बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के अहदेदारान जो यहाँ रोस्टरों पे बैठे हैं, कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के दोस्त यहाँ जो मौजूद है, सहाफ़ी हज़रात, कैमरामैन, टेक्नीशियंस, सबको अस्सलाम वालेकुम। पहले तो जी मैं आप सब लोगों को वेलकम करता हूँ। कराची में जो दोस्त भी बाहर से पूरे पाकिस्तान से आए हैं, आज मुझे मेरा ये फेवरेट टॉपिक है और दिल बहुत चाह रहा था कि मैं आज कोई तफसीली 15-20 मिनट आपसे कुछ गपशप करूँ, लेकिन वो थोड़ा मेरा बैड लग के उसकी मादत हुआ भी हूँ कि मुझे एपेक्स कमेटी की 3 बजे मीटिंग है, तो मुझे पहले पहुँचना भी है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि उस मुख्तसर गुफ्तगू में जो अहम नुकात, जो मसाइल हमारे दोस्तों ने उठाए हैं, उनको मैं एड्रेस ज़रूर करूँ। बिल्कुल ये बात सही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा आज़ाद सहाफ़त को सपोर्ट किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा आज़ादी सहाफ़त की तहरीकों में पार्टिसिपेट किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा, चाहे वो मीडिया हाउसेस हों या जो फील्ड पे मौजूद जर्नलिस्ट हो, उनके हुकूक के लिए जदोजहद की है। मैं मसाइल पे पहले आ जाता हूँ। हालांकि मादी में सबसे ज़्यादा जब पीपल्स पार्टी की दौर की हुकूमत थी 2008 में, तो पीपल्स पार्टी को बाकायदा एक सोची समझी मीडिया ट्रायल का निशाना बनाया गया और उस मीडिया ट्रायल का पीपल्स पार्टी को नुकसान भी बहुत हुआ। ज़ाहिर मीडिया की आज़ादी, मीडिया की उस ताकत भी होती है, लेकिन उस ताकत को कहीं पे सही, कहीं पे बहुत ज़्यादा गलत भी इस्तेमाल किया गया। लेकिन उसके बावजूद भी पीपल्स पार्टी ने वो आमराना सोच नहीं रखी। हमारे दोस्तों ने 1978 की बात की कि जी कोड़े मारे गए लोगों को, सहाफ़ियों को, वहाँ पे पॉलिटिकल वर्कर्स को भी यही जो अज़ाब सहना पड़ा। लेकिन पीपल्स पार्टी ने कभी भी अपने, जो हमारी फेडरल गवर्नमेंट भी थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी थी, कभी किसी एक सहाफ़ी को भी, सहाफ़ी तो क्या, पीपल्स पार्टी के उस दौर में जब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे, कोई एक पॉलिटिकल ओपोनेंट भी जेल में नहीं गया। कोई एक भी पूरे पाकिस्तान में ऐसा कोई पॉलिटिकल ओपोनेंट नहीं था जिसको जेल में डाला गया या किसी को किसी इंतकाम का निशाना बनाया गया। अनफॉर्चुनेटली पिछले 3.5 साल में बहुत बुरा हाल हुआ है, यकीनी तौर पर हुआ है। उसमें सहाफ़त को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है, जर्नलिज्म को नुकसान पहुंचा है, इज़हारे आज़ादी को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया है। और अगर इस इमरान खान को कुछ और ज़्यादा पावर मिल जाता तो ये भी बहीद नहीं है फ़हीम साहब के कोड़े इस 3.5 सालों में भी लगते। उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। जिस तरह एंकरों की नौकरियां चली गई टीवी चैनल से, अगर कोई शख्स आपकी मुखालफत करता था, आप उसको नौकरी से निकलवा दो, क्योंकि उन मीडिया हाउसेस के अपने इंटरेस्ट थे। जो कमज़ोर थे उन्होंने अपने इंटरेस्ट निकाले। इस तरीके से सहाफ़ी को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तो ये हुक्मरान का काम होता है कि तनकीद बर्दाश्त करें, और बर्दाश्त सिर्फ जमहूरी लोग ही कर सकते हैं। जिसका माइंडसेट डेमोक्रेटिक होगा वही वो तनकीद बर्दाश्त कर सकता है। जिसका माइंडसेट ही एक डिक्टेटराना ना होगा, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी का कोई सरबराह भी क्यों ना हो, तो वो कभी भी अपने मुखालिफ को बर्दाश्त नहीं करेगा और ना ही बर्दाश्त करेगा कोई इसके खिलाफ तनकीद करे। आज आपके इशूज़ पे बिल्कुल जेन्युइन इशूज़ हैं। पूरी पीपल्स पार्टी ने, जी मैं पूरी हिस्ट्री में नहीं जाता, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने भी सहाफ़ियों के लिए बहुत कुछ किया। मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब जब प्रेसिडेंट बने तब भी सहाफ़ियों के लिए बहुत कुछ हुआ। मैं एक डिटेल में नहीं जाता। और उस वक्त कुछ अदवार में जब मैं भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहा, तो जो हमारे हाथ में था, जो हमारी खिदमत थी, कोई जर्नलिस्ट ये नहीं कह सकता कि जी हमने अप्रोच की किसी जायज़ काम के लिए, हमें नाउमीदी मिली हो या हमें किसी ने कोई तेज़ आवाज़ में भी कोई खुदा न खासा जवाब दिया हो। हमेशा हर हाल में, चाहे वो काम इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से रिलेटेड थे या ना हो, हमेशा हर हाल में कोशिश यही की कि जो भी हमारे फील्ड के दोस्त हैं, जो सहाफ़ी हैं, जो मेहनत करते हैं, जिनकी जान जोखम में डाल के कवरेज करते हैं मुख्तलिफ हालात में। अब तो हालात बेहतर हो गए कराची के, पहले तो हालात बहुत ख़राब थे। उसमें जर्नलिस्ट भी शहीद हुए। 18 अक्टूबर को जब बीबी शहीद आई तब भी एक जर्नलिस्ट शहीद हुआ। तो मतलब ये सब चीज़ें हम समझते थे और हम अभी भी समझते हैं। जितने अपने मसाइल बताए,
جو بل میں نے سیکرٹری صاحب کو کہہ دیا ہے اس پروٹیکشن بل میں اس کے جو کمیشن بننا ہے انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اس کی بھی خوشخبری مل جائے گی. باقی جتنے مسائل ہیں میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ کچھ مسائل آپ نے آج بتائے ہیں, کچھ مسائل آپ نے ابھی نہیں بتائے, ان کی بھی ایک لسٹ بنا لیں, میں آپ سے سپریٹ مل لوں گا اور ہر چیز پہ ہم لوگ ڈسکس کر لیں گے. پوری کوشش ہوگی جی 100%. میں اس میں کوئی دو رائے نہیں, نہ مجھے کوئی اعلان کر کے بھاگنے کا شوق ہے. اللہ کا شکر ہے وہ اعلان کریں گے, وہ چیز کریں گے جو کر سکیں گے, جو قانون میں پاسبلٹی ہوگی. گورنمنٹ کی ول بالکل کلیئر ہے, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی ول بالکل کلیئر ہے کہ ہر حال میں آپ کی مدد کرنی ہے. ہاں جہاں تک فیڈرل گورنمنٹ ہے, آج کل ہمارے کولیشن پارٹنرز ہیں, ان کو بھی ہم اپروچ کریں گے جی کہ یہ جو جہاں تک جرنلسٹ کے جو ایشوز ہیں, جو ان کے پروٹیکشن کے ایشوز ہیں, جو ان کے لیے قوانین ہیں, اخباروں میں جو ٹریبونل کے ایشوز ہیں, ان سب کو پراپرلی ٹائملی ایڈریس کیا جائے. میری ایک گزارش آپ لوگوں سے ہوگی, مظہر عباس صاحب پیچھے بیٹھے ہوئے نظر نہیں آ رہے اور سینئر صحافی حضرات سارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میں یہ گزارش کروں گا کیونکہ یہ گزارش میں نے کچھ عرصہ پہلے جب میں انفارمیشن منسٹر تھا مجھ سے پی بی اے کا ایک وفد ملا تھا, اور اس وقت دو تین بڑے ٹی وی چینلز کی آپس میں جنگ چلتی تھی, اور وہ شروع کے دن تھے, میاں نواز شریف صاحب کی حکومت تھی. میں نے ان کو کہا تھا یار آپ ہم سیاستدانوں سے بھلے لڑو, آپس میں نہ لڑو. آج میں جرنلسٹ سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا, ماشاءاللہ آپ کی جدوجہد ایک ہے, آپ کی مقصد ایک ہے. جو 3-4 یونینز ہیں, یہ میری گزارش ہے, اس کو کوئی دوست برا نہ مانے, کوشش کر کے ایک ہو جائیں. ایک جتنے سینئر جرنلسٹ ہیں پورے پاکستان کے, وہ اپنا رول پلے کریں, آپ ایک ہو جائیں. آپ کے ایک ہونے سے آپ کی طاقت بڑھے گی, آپ کے ڈیوائیڈ ہونے سے آپ کی طاقت جو ہے وہ کم ہوگی, اور جتنی بڑی آپ کی آواز ہوگی اتنی آپ کی جدوجہد بھی کامیاب رہے گی. تو میری گزارش ہوگی, مجھے اندازہ ہے کہ گزارش پہ کوئی اتنا زیادہ اثر نہیں پڑے گا, لیکن کوشش ضرور کریں. اگر ہماری کہیں ضرورت ہے آپ لوگوں کو ایک جگہ بٹھانے میں, آپ کے مسائل کو حل کرنے میں, ان کنفیوژن کو دور کرنے میں, اگر ہماری کہیں پہ ضرورت ہے تو ہم حاضر ہیں. اس وقت اس ملک میں بھی میں ایک بات کہوں گا, ہمارے ملک پاکستان میں اس وقت جو حالات چل رہے ہیں, جو اس وقت کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک قوم کو, آدھی قوم کو ایک نظریے پہ لے کے جائے, آدھی قوم کو دوسرے نظریے پہ لے کے جائے. ہم ڈیوائیڈ ہوتے جا رہے ہیں فردن. کبھی ہم پولیٹیکل پارٹیز میں ڈیوائیڈ ہوتے جا رہے ہیں, کبھی ہم اپنے مسلکوں میں ڈیوائیڈ ہوتے جا رہے ہیں, مختلف طریقے سے ہم ڈیوائیڈ ہوتے جا رہے ہیں. کبھی ہم لوگ خدا نہ خاصا اپنے اداروں پہ تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں, کبھی ہم کسی اور نیچ پہ نکل جاتے ہیں. کچھ لوگ ناراض بھی ہیں ہم سے. میری کوشش ہوگی کہ اس وقت ملک میں, میری کوشش ہوگی اور میری خواہش ہے, کوشش تو میں اتنا بڑا آدمی نہیں ہوں, پولیٹیکل ورکر ہوں جیسے زیدی صاحب نے کہا, لیکن میری خواہش ہے, اللہ کرے کوئی بات اگر کوئی سن رہا ہے تو اس کو کرے کہ ایک نیشنل ڈائلاگ کر کے سب لوگ ایک پیج پہ آئیں. یہ ملک ہے تو ہم سب لوگ ہیں, پاکستان ہے تو ہم لوگ سب لوگ ہیں. جو اس وقت انفارچونیٹلی 3.5 سال میں اکانومی کی حالت کر دی گئی ہے, اور جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایکسٹرنل چیلنجز بھی ہیں, انٹرنل چیلنجز بھی ہیں. کل بھی کراچی میں ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے, کراچی یونیورسٹی میں ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس وقت کوشش یہ کرنی چاہیے کہ موقع نہ دیں کہ دشمن ممالک کے لوگ ہمارے ان ڈفرینسز کا کوئی فائدہ اٹھائیں. اور یہ میں کوئی پولیٹیکل تقریر نہیں کر رہا ہوں, یہ میں ایک دل سے ایک بات کر رہا ہوں. ہمارے جتنے بھی چھوٹے بڑے ایشوز ہیں ان کو ہم ریزالو کریں. اگر کہیں پہ بھی کوئی ایشوز, میں کہتا ہوں اس میں جوڈیشری بھی رول پلے کرے, اس میں ہماری اسٹیبلشمنٹ, ہماری پولیٹیکل پارٹی سب کوشش کریں کہ ہم لوگ کسی طریقے سے اس ملک میں ساری قوم ایک ہو. آپ دیکھیں ہم ایک کب بنتے ہیں, جب یا تو پاکستان انڈیا کا میچ ہوتا ہے تو پوری قوم جو ہے ٹی وی پہ پاکستان کی دعائیں کر رہی ہوتی ہے, تب ایک بنتے ہیں. اس کے علاوہ کتنے مواقع میں آپ نے دیکھا ہم ایک ہوتے ہیں. ہم عید کی نماز الگ الگ مسجدوں میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں, ہم ہر چیز میں ہمارے سب کے جو ہے وہ قبلے مختلف ہیں. کوشش کریں کہ قوم کو ایک کریں. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی جو وحدانیت ہے, پاکستان کی مضبوطی ہم سب پاکستانیوں کے لیے ضروری ہے. ہمیں مرنا یہاں پہ, ہمیں دفن یہاں ہونا ہے. اس لیے جو جرنلسٹ ہیں, سینئر جرنلسٹ بیٹھے, میں آج یہ بات اس پلیٹ فارم پہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے قلم میں طاقت ہے, آپ کی زبان میں طاقت ہے. جو سینئر جرنلسٹ ہیں, جو ٹی وی پہ شوز بھی کرتے ہیں, باقی لوگ جو لکھتے بھی ہیں, آپ جب بات کوئی کہتے ہیں تو لوگ سنتے ہیں. یہ آئیڈیاز اس طرح فلوٹ کیے جاتے ہیں. تو برائے مہربانی پوری قوم کو ایک کریں, اس میں ہر کوئی اپنا کردار ادا کرے, اور یہ ہوگی اس ملک کی صحیح خدمت. ٹھیک ہے, ہمارے صحافیوں کے ایشوز بھی حل ہوں گے, پولیٹیشنز کے آپس کے ایشوز بھی الگ ہیں, ہر جگہ پہ یہ ایشوز ہیں, لیکن
ہم کس طریقے سے اس قوم کو ایک کر سکتے ہیں، اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. یہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جو ڈیمانڈس کی گئی ہیں، جو سندھ گورنمنٹ کے زمرے میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ سب پوری ہوں گی. پاکستان پائیدار.